अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल बिया सईद। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। तो ये जी आज सुबह की नहीं, ये 2 दिन का व्लॉग है जो मैंने अपलोड करना है। और 2 दिन का व्लॉग मर्ज किया है क्योंकि अमूमन मेरे से व्लॉग सारा दिन बनते ही नहीं है। तो मैं छोटे छोटे क्लिप्स सारा दिन में जितने को मुझे टाइम मिलता है उस हिसाब से मैं रिकॉर्ड कर लेती हूँ और बहुत थोड़े क्लिप्स रिकॉर्ड कर पाती हूँ। सारा दिन जो हमारे घर में होता है वो मैं आप लोगों को नहीं दिखा सकती और ना मुझसे रिकॉर्ड हो पाता है। हालांकि मैं चाह रही होती हूँ कि मैं छोटे छोटे मज़ीद क्लिप्स ऐड किया करूँ, लेकिन नहीं हो पाता। छोटे छोटे बच्चे हैं, उनके साथ रूटीन इतनी बिज़ी होती है और हर वक्त मोबाइल हाथ में पकड़ के चीज़ें नहीं बनती। सल्यूट है उन यूट्यूबर्स को जो टोटल वक्त अपना मोबाइल हाथ में रखती हैं और जो है वीडियोज़ ही बनाती रहती है। और सबसे बड़ी बात है कि मेरे रिलेटिव्स को यही लगता है कि शायद मुझे सारा दिन यही काम है। मेरे काम जो है ना वो मेड कर जाती हैं और खाना जो है वो भी दोपहर का वो बना देती हैं। सुबह नाश्ता मैं बनाती कोई नहीं और रात का मियाँ सब बाहर से ले आते हैं। बच्चों को मेड खाना खिला देती है, नहला देती है, etc। आई थिंक मेरे रिश्तेदारों को यही गुमान है कि मैं तो वेली सारा दिन टिकटॉक बनाती हूँ और वीडियोस बनाती हूँ, अपलोड करती हूँ, काम शाम मैं कोई नहीं करती। तो मैंने कहा चले उनका भी ये गुमान कायम रहे और अल्लाह ताला उनके दिमाग मुबारक करे, जैसी उनकी सोच है। काश मेरे लिए ऐसा पॉसिबल हो। तो एनीवे ये ना जुम्मे वाले दिन का व्लॉग है और मुझसे अपलोड ही नहीं हो पा रहा था। रात को मेरे चाचू का बेटा आया हुआ था क्योंकि ये मेरे सबसे छोटे भाई का हम उम्र है। तो फिर उसके साथ ये कभी मिलने जुलने आ जाता है, उसको मिलने। तो उस दिन फिर मैंने इसके आने पे बनाया था मटन। तो मटन था कि बीफ था पता नहीं, मुझसे मटन बनवा लो या बीफ बनवा लो, मुझे नहीं पता चलता कि ये कौन सा गोश्त है। तो ये बस वहाँ तक था। उनको खाना शाना खिलाया और वो काफ़ी लेट नाइट खाना खाया था उस दिन। उसके बाद मैं जाके सो गई थी। तो मैंने व्लॉग ना तो बनाया और ना कुछ किया। ये फिर नेक्स्ट सुबह सैटरडे वाले दिन ये सुबह मैं उठी थी और ये तकरीबन 8 बजे का टाइम था जब मैं उठी। और रात को मैं ऐसे ही सो गई थी क्योंकि उस दिन मेरा बिल्कुल दिल नहीं कर रहा था कि मैं उठ के कोई काम करूं, बर्तन धोऊं। मैंने कहा चलो सुबह मेड आएगी वो धो लेगी। तो मैं फिर ऐसे ही सो गई और ये सुबह उठी और मियाँ साहब के लिए मैंने नाश्ता बनाना था। मैंने उनसे कहा मेरी आज तबीयत कुछ बेहतर नहीं लग रही, दिल भी नहीं कर रहा नाश्ता बनाने को। अच्छा, आप यकीन करें दुनिया का सबसे मुश्किल काम मुझे नाश्ता बनाना लगता है। हालांकि आम इजी होता है, खाना भी नहीं पकाना पड़ता, जस्ट उठ के कोई रोटी बना ली, पराठा बना लिया, सालन बना होता है। या फिर मेरे मियाँ साहब ज़्यादा शौक़ से बाहर से चने मंगवा लेते हैं, लेकिन बाहर के ना तो पराठे शौक़ से खाते हैं ना बाहर का नान रोटी, कुछ भी नहीं। रोटी पराठा घर का होना चाहिए, चने में बाहर से ले आऊँगा वो ये कह देते हैं। या मुझे कोई ऑमलेट बना दो। इतना इजी नाश्ता होता है 1 कप चाय। सबसे उनका फेवरेट नाश्ता है पराठा चने साथ चाय, या अंडा पराठा या कोई मज़ेदार सा सालन हो साथ चाय। और ये मुझे इतना मुश्किल लगता है बनाना, इतना मैं कहती हूँ हाय कोई मौजज़ा ही हो जाए, मैं चुटकी बजाऊँ और ये काम हो जाए। पता नहीं क्यों नहीं हो पाता, आए समझ से बाहर है। और मुझे ऐसे लगता है कि इसकी रीज़न भी शायद ये है कि मुझे सुबह सुबह जब मैं उठती हूँ ना तो मेरी बॉडी बड़ी पेन कर रही होती है। अल्लाह जाने क्यों होती है। मुझे ऐसा लगता है कि 100 साल की बुढ़िया मरी होगी तो उसकी रूह मेरे अंदर आ गई होगी। तो वो सारी जितनी भी उसकी बीमारियाँ ना वो मेरे अंदर सुबह सुबह पाई जाती हैं कि मुझसे मेरी बॉडी नहीं हिलती, इतनी जिस्म मेरा इतना दर्द हो रहा है, पाँव दर्द, शोल्डर दर्द, हाथ दर्द। इवन मैं पेड़ा बनाती हूँ ना रोटी का, तो मेरे हाथों की जितनी भी वेन्स हैं, बाजुओं की, तो अंडर आर्म्स तक मुझे पेन होती है। आप यहाँ तक हिसाब लगा लें। तो वो मैंने ये डॉक्टर को चेकअप करवाया, उन्होंने कहा आप इतनी कमज़ोर हैं, आप के अंदर खून पानी की कमी है। मैंने कहा कोई देख के मुझे कहेगा कि ये इतनी कमज़ोर है? तो कहते दिखने में नहीं, अब ऐसे फूली हुई हैं। मैं कहा चलो कुछ तो है ना, किसी को तो नहीं पता चलता कि हम इतने वीक हैं। तो कोई बात नहीं, लेकिन बहुत बड़ी मुश्किल हो जाती है लाइफ जब आपसे, क्योंकि मेरी आदत है मैं ना काम जल्दी जल्दी करना पसंद करती। मतलब मैंने काम को लटकाए नहीं रखना और उसको लेके बैठे नहीं रहना। मैं कहती जो काम 15 मिनट में ख़त्म हो रहा है उसको घंटा लटका के क्यों रखना, फटाफट करो और अगला काम शुरू करो। इस तरह की अगर मैं ये सफाई वाली बर्तन वाली भी मैंने सिर्फ इसी वजह से लगवाई हुई हैं कि मुझसे होता नहीं है। तो बीच में आके मैंने ये इनको हटा दिया था कि मैं ख़ुद किया करूँगी, लेकिन कुछ अरसा ही किया फिर नहीं हुआ। तो फिर मेरे हस्बैंड ने कहा कि यार लगवा लो बर्तनों सफाई वाली।
وہ پھر صفائی کرتی تھی تو برتن بھی ساتھ دھلوا لیتی ہوں کہ چلو ایک ٹائم تم دھو لیا کرو تو ایک ٹائم میں دھو لیا کروں، کیونکہ میں جب برتن دھوتی ہوں نا تو تب بھی میرے ہاتھ کی وینس بڑی درد ہوتی ہیں، بازو بڑے درد ہوتے ہیں، پھر میرے سے زیادہ دیر سنک کے آگے کھڑے ہو نہیں ہوا جاتا، میری کمر پہ پرابلم ہے، اتنے درد ہے مجھے اتنی ابھی کم عمر میں۔ تو ارلی ایج کی شادی کا بھی مجھے لگتا ہے یہی نقصان ہے، کیونکہ آپ جب ماں ہوتی ہے نا ایک، تو وہ ماں آپ کو بڑا سنبھالتی ہے اور آپ کی کیئر کرتی ہے۔ جب آپ کے بیبی ہوتے ہیں، بیبی ڈیلیور کرنا تو بڑا مشکل کام ہے، لوگ کئی سمجھتے ہیں جی اس کا تو نارمل ہے، اسے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، مسئلہ تو آپریشن والوں کا ہوتا ہے۔ دیکھو کوئی بھی چیز آسان نہیں ہوتی، نہ نارمل آسان ہے نہ آپریشن آسان ہے، بس اس میں اگر آپ کو پراپر کیئر مل جائے بعد میں تو دونوں چیزیں آسان ہی لگتی ہیں۔ تو لیکن میں ہاسپٹل سے گھر آتی تھی تو بس کچھ نہ پوچھے، آ کے میں نے اپنے گھر کے روٹین کے کاموں میں لگ جانا، اور میں نے سارا دن میں 1-2 سلائس کھانے، 1 انڈا کھانا، اور وہی میرا سارا دن چلتے رہنا، بیبی نے فیڈ بھی کرنا، گھر کے میں نے کام بھی کرنے اور کھانا بھی بنانا۔ تو اپنی کیئر تو پتہ نہیں کہیں کھڈے میں چلی جاتی تھی کہ میں نے وہ بھی کرنی ہے۔ تو یہ ساری چیزیں جب ہوتی ہیں نا آپ کی لائف میں، اور ماشاءاللہ میرے 4 بچے ہوئے، پھر 4 بچوں کی دفعہ میری یہی روٹین رہی ہے، اور اب یہ سچویشن آ گئی ہے کہ میرے گھٹنوں میں درد ہوتا ہے، میرے پاؤں رات کو دکھتے ہیں، 2-2 گھنٹے مجھے نیند نہیں آتی، اور 6-7 گھنٹے کی نیند آپ کی زندگی کے لیے انتہائی ضروری ہے، اور میں 2 گھنٹے سوؤں تو میری نیند پوری ہو جاتی ہے، اور کئی دفعہ میں 8-8 گھنٹے بھی سوؤں تو میری نیند نہیں پوری ہوتی۔ اس طرح کی عجیب سی گندی سی روٹین ہو گئی ہے بچوں کے ساتھ جاگ جاگ کے رات کو۔ تو حالانکہ ہسبینڈ بھی سپورٹیو ہیں، لیکن پھر انہوں نے بھی رات کو سونا ہوتا ہے، وہ کہتے ہیں میں نے صبح کام پہ جانا ہے، میں پھر ادھر جا کے مجھے نیند آتی ہے، تم تو دن میں ریسٹ کر لیتی ہوں، حالانکہ ایسا کچھ نہیں ہوتا، دن میں کہیں ریسٹ نہیں ہوتا چھوٹے بچوں کے ساتھ، اور میرے سے تو بالکل نہیں ہوتا۔ میں اگر دن میں کبھی سو جاؤں تو مجھے ایسے لگتا ہے میرا بچہ فلانا وہ والا کام خراب نہ کر رہا ہو، کہیں ادھر نہ کر رہا ہو، کوئی ایک بچہ باتھ روم کی ٹوٹی کے ساتھ لگا ہوگا، ایک بچہ کوئی سوئچ کے ساتھ لگا ہوتا ہے، ایک کہیں دروازہ کھول کے باہر نہ چلا جائے، ایک آ کے ماما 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 عجیب الجھن ڈال کے رکھتے ہیں۔ تو کبھی کبھی اپنی امی بڑی یاد آتی ہیں کہ ہائے اللہ امی ہوں تو یہ سچویشنز کتنی ایزی لگیں، تو میرے پاس ہوں تو میں انہیں کہوں امی ان کو دیکھ لیں آپ بچوں کو، میں تھوڑی دیر سو جاؤں، تو کتنا ایزی لگتا ہے۔ میں جب اپنی تائی امی کی بیٹیوں کو دیکھتی ہوں نا، تو وہ جب جاتی ہیں اپنی چھٹیوں میں اپنی مدر کی طرف، تو ان کی مدر اس طرح ان کا خیال رکھتی ہیں، بیٹیاں آئی ہیں تو وہ پھر یہ چیزیں محسوس بھی ہوتی ہیں کہ کاش آپ کی امی ہوتی تو آپ کو اس طرح پوچھتی۔ ماؤں کی تو بیٹیاں لاڈلی ہوتی ہیں نا، دیکھو جتنی بھی چچیاں مامیاں تائیاں سارے رشتے ہو جائے، لیکن ماں کی طرح آپ کو کوئی بھی نہیں چاہتا۔ یہ لوگ کہتے ہیں کہ جی ماں مر گئی ہے تو چلو ہم تو ہیں نا، ہم تمہارا، لیکن کوئی نہیں رکھتا جس طرح آپ کی ماں آپ کا خیال رکھ پاتی ہے، وہ پوچھتی ہے، کوئی بھی نہیں پوچھتا۔ ماں چاہے خود بھی، جیسے میں ماں ہوں، اب میں جتنی مرضی بیمار ہوں، مجھے کچھ بھی ہو رہا ہے، میں خود پہ صحیح جاؤں گی، میں اپنے بچوں کا پورے طرح خیال رکھوں گی۔ تو یہ چیزیں مائیں ہی کرتی ہیں، بوڑھی بھی ہو جائیں تو انہیں کو یہ خیال آتا ہے اور کسی کو نہیں آتا۔ تو اللہ تعالیٰ سب کی ماؤں کو سلامت رکھے، اور مجھ جیسی جن کی مائیں نہیں ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں صبر دے۔ تو بس یہی اللہ تعالیٰ سے دعا کی جا سکتی ہے۔ اور یہاں پہ دیکھیں جی آپ نے سارا ولاگ دیکھ لیا، اس کے ریلیٹڈ میں نے آپ سے کوئی بات ہی نہیں کی، اپنی ہی باتیں لے کے بیٹھ گئی۔ تو چلے آپ دیکھ ہی رہے تھے کیا چل رہا ہے، بچوں کے ساتھ مشکل ہوتی ہے سارا دن زندگی، اور ولاگز بھی بنانا، اور یہ ولاگز بھی بنانا میں نے تبھی شروع کیا تھا کہ چلو شاید میں خود انڈیپینڈنٹ ہو جاؤں۔ تو امید ہے آپ لوگ مجھے تھوڑا سا سپورٹ کریں گے، سبسکرائب کر دیا کریں میرے چینل کو، لائک اور شیئر کر دیا کریں۔ یہ رات کو معائشہ کو ہم باہر لے کے گئے تھے، اس کو بائک پہ بٹھا کے، اکثر یہ جب سوئے نا تو پھر اس کو سلانے کے لیے ہم باہر لے کے جاتے ہیں، پھر اس کو بائک پہ بڑی جلدی نیند آ جاتی ہے، اور واپسی پہ جب یہ آتی ہے سوئی ہوتی ہے، اور آج یہ واپس آئی ہے تو یہ سوئی نہیں تھی یہ واپس آئی ہے اس سے بھی زیادہ ایکٹیو تھی۔ تو پھر کی تقریباً اس کو آتے سوتے 1.5 گھنٹہ لگ گیا، اور مجھے 3 بج گئے تھے اس کو سلاتے، اور ڈیلی میری یہی روٹین ہوتی ہے کہ جب بھی میں گھر آتی ہوں نا، گھر ہوتی ہوں، تو یہ نا اس کی اتنی گندی روٹین ہے، میں نے اتنی دفعہ سیٹ کرنے کی کوشش کی، اس کو 4 بجے نیند آنی شروع ہو جاتی ہے، حالانکہ میں کہتی ہوں یہ 1-2 بجے سو جائے، لیکن نہیں، جو مرضی کر لو، اس نے 1-2 بجے سونا ہی نہیں ہے، اس نے سونا ہی 4 بجے، کیونکہ 4 بجے اس کے باقی 3 بہن بھائی ٹیوشن چلے جاتے ہیں، تو وہ اس وقت انتہائی بوریت والا ٹائم ہوتا ہے، اور میں اس کے ساتھ کھیلنے کی کوشش بھی کرتی ہوں لیکن یہ نہیں کھیلتی۔ خیر بچوں کی بھی اپنی اپنی روٹین ہے، بچوں کے ساتھ ماؤں کو چلنا پڑتا ہے۔
آئی ہوپ آپ کو یہ آج کا ولاگ پسند آیا ہوگا. ملتے ہیں اپنے نیکسٹ ولاگ میں. تھینکس فار واچنگ.